अस्सलाम वालेकुम और तमाम नॉन मुस्लिम को हेलो। कैसे हैं हम सब लोग। आप लोगों को बहुत इंतज़ार कर रहा है लेकिन अब नहीं। अब बस एक मसला है कि आप लोगों को मेरी आवाज़ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। मैंने भी ये नावल नहीं पढ़ा तो चलो मिलकर इस कहानी को मैं अकेली नहीं थी आगे अलियार, लेकर हम चलते सब हैं। थे। बस मेरा बैड लक ये था कि उन्होंने मेरा नाम सुन लिया। फदक का एक हाथ सर पर था और दूसरा हाथ से मोबाइल को कान से लगाया हुआ था। अलियार, तुम हो या बाकी लड़कियां, ये मसला तुम लोगों के हल करने का नहीं था। फदक, सिमी अगर भाई या अबू से कहती तो उसे मार देते। अलियार, झूठ नहीं कहते कि औरत की अक्ल एड़ी में होती है। सिमी की फैमिली पढ़ी लिखी है, वक्ती तौर पर गुस्सा करते, शायद मारते भी, लेकिन जान नहीं ले लेते। सदक, क्या है अलियार, कुछ हुआ तो नहीं ना, और उन्हें अपने किए की सजा भी मिल गई। अलियार, तुम पागल हो फदक, या बेवकूफ़ हो। अगर आज मैं वहाँ ना होता तो पता नहीं वो तुम्हारे साथ क्या करते, वो मैं सोचना भी नहीं चाहता। अल्लाह ने मर्दों को औरत का मुहाफिज बनाया, तुम लोगों को मर्द बनने की क्या ज़रूरत थी। अलियार, हम क्या करें, मर्दों ने खुद अपने आप को हमारे सामने ऐसे प्रेजेंट किया हुआ है कि अगर लड़की ऊंची आवाज़ में बात भी करे तो मार डालने की धमकी दे दें और बदतमीज, बेहया, ज़बान दराज के अलकाब से नवाजे। अलियार, तो क्या कभी मारा है उन्होंने। फदक, क्यों नहीं मारा अलियार, कितने वाकयात होते हैं गैरत के नाम के कत्ल पर। हर दूसरे दिन नई बात, नया वाक्य, और ये आजकल के पढ़े लिखों की ही गैरत है। अलियार, तुम जो कुछ कह दो, तुम गलत थी, आइंदा मैं इस तरह की बहादुरी का किस्सा तुमसे ना सुनूं। अलियार, अगर हमारे बाप भाई हमें ये ऑब्जर्व करवाते कि हम हमारी हक मुहाफिज हैं तो तुम हमारी बहादुरी का किस्सा कभी ना सुनते। लेकिन हमारे मर्द सिर्फ हमारे जासूस हैं, हमें हमारा हीरो खुद बनना पड़ता है। हम खुशी से नहीं बनते। कोई क्यों नहीं आता, हमारा भाई, हमारा बाप क्यों नहीं आता हमारे पास हमसे पूछने के लिए कि हमारी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है। आ रहे हैं, जा रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, लेकिन कभी कोई बैठ के पूछता नहीं है अपनी बहन से, अपनी बेटी से, अपनी बीवी से, किसी भी रिश्ते से कोई आके नहीं पूछता कि तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं है, तुम्हें कोई परेशानी तो नहीं है, तुमसे कोई गलती हो गई है तो बताओ हमें, हम उसे सुधारेंगे, हम उसे सीधा करेंगे। नहीं, ऐसा कोई कुछ नहीं कहता, कुछ कुछ भी नहीं कहता। अलियार, ठीक है, ठीक, तुम्हें समझाना ऊँट को रक्षा में बिठाने के बराबर है। 2-3 दिन मुझे मैसेज कॉल मत करना। फ़ोन कट से बंद हो गया और फदक फ़ोन की स्क्रीन को न जाने कब तक देखती रही। अलियार ठीक कहता है, अलियार कभी गलत हुआ है क्या। फदक को पता था अलियार को गुस्से में अपना पता भी नहीं चलता, और ये भी पता है कि वो गुस्से में कुछ भी बोल देता है, लेकिन सच बोलता है, और जो हमेशा कड़वा लगता है। वो अपनी कड़वाहट का एहसास फदक को नहीं दिलाना चाहता था। अलियार खान उसे 3 दिन कैद की सज़ा दे चुका था, बहादुर बनने की सज़ा। बहुत सालों बाद ऐसी शादी थी जिसमें सारे का सारा खानदान इकट्ठा था, और खुशी इस बात की थी कि जिया की भी कॉलेज की छुट्टियां थी तो वो भी वजीरिस्तान की शादी में शामिल होगी। शादी के सारे फंक्शन बड़े आराम से और बड़े मज़े से हो गए थे, अलबत्ता सर्दी बहुत ज़्यादा थी। जुनैर और उसका फुफुजात कमरान दुल्हन की सेज सजाने में लगे हुए थे और जिया उन्हें कास्टेप काट काट कर दे रही थी। तभी कमरान ने जिया की तरफ देखकर कहा, शादी कल खत्म हो जाएगी और तुमने अभी तक पड़ोस में झांक कर नहीं देखा। जिया ने हैरत से आंखें छोटी की। मैं क्यों झांकूंगी पड़ोस में, जुनैर मुसलसल अपने काम में बिजी था। अरे तुम्हारा आशिक तो यहाँ आया नहीं, शादी में उसकी आंखें तो तरस रही होंगी ना तुम्हें देखने के लिए, तो तुम ही उसके ऊपर मेहरबानी कर दो और उसके पास चली जाओ। उसकी बात सुनकर जिया का खून खोलने लगा। जब बोलने की तमीज ना हो तो बोला नहीं करते, ये बकवास कहीं और जाके करना, मेरे सामने नहीं। जिया शदीद गुस्से में थी। अरे तुम तो बुरा मान गई, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था। जिया को गुस्से में देखकर वो वहां से चला गया। जिया को कमरान से ज्यादा जुनैर पर गुस्सा था। वो मेरे ऊपर बकवास करके चला गया और तुमने उसे कुछ नहीं कहा। रहने दो जिया, मुझे तुम पर पूरा यकीन है। मुझे लोगों की बातों की परवाह नहीं है। वो अभी भी लड़ियों को चिपकाने के लिए कास्टेप लगा रहा था। सदक को कमरान पे गुस्सा था, ये भूल गई थी। सदमा उसको जुनैर की बात पे लगा था। उसके नाम के साथ सब उसका नाम जोड़ते थे। जब से उसने होश संभाला था उसने अपने नाम के साथ जुनैर का नाम सुना था। जिया ने गुस्से से लड़ी खींची और नीचे फेंक दी और खुद वहां से चली गई। जैसे ही नेटवर्क का अमकान हुआ, जिया ने फदक को कॉल मिलाई और उसे आज की रवादात बताई। फदक, यार तो जुनैर भाई ठीक कह रहे हैं, फिर ट्रस्ट ऑन यू, फिर तुम उस कमरान का गुस्सा भाई पर क्यों निकाल रही हो। जिया, ये भरोसा का लालच मुझे ना दे। खानदान के हर बंदे को मुझ पर भरोसा है, ये एहसान ना करे मुझ पर। मंगेतर के नाते ना सही, चचाजाद बहन के नाते सही, उसे कुछ तो कहना चाहिए था। एक तो उसके और अपने नाम के साथ भाई बहन ना लगाया था, दूसरा तो क्या वो भरी शादी में उसका मुंह तोड़कर तमाशा लगाता। हाँ, तोड़ देता उसका मुंह। आनी चाहिए थी उसको गैरत, लेकिन ना उसे गैरत आई ना गुस्सा। कोई फिल्म नहीं चल रही। हाँ, कोई फिल्म नहीं चल रही जो भरोसा कार्ड खेला जाए। तुम्हारा अलियार होता तो क्या करता। फिर तक कुछ देर खामोश रही।
उससे पूछती हूँ। कॉल ऑन रखते हुए उसने अलियार को मैसेज किया। दूसरी तरफ से जवाब आया, मैं पागल हूँ जो मुंह तोड़ूंगा। अलियार का मैसेज पढ़कर फिदक के चेहरे पर इत्मीनान आया। मेरा समझदार पठान। इससे पहले कि वो जिया को अलियार का जवाब बताती, उसका दूसरा मैसेज आ गया, बल्कि मैं उसकी जान ले लेता। फदक की हैरत से आंखें निकल है। पागल जज्बाती पठान, फदक बड़बड़ाई। दूसरी तरफ जिया ने उसकी बड़बड़ाहट सुन ली। जिया, जान लेने की बात कर दी ना। फिदक को न जाने क्यों शर्मिंदगी हुई। हाँ, तो आई बात समझ। मेरा मंगेदार उर्फ चचा जात भाई बेगैरत है। पदक कुछ और कहती जिया की तरफ से फोन कट हो गया था और पदक मायूसी से फोन देखती रह गई। मेली चटाई बिछाए वो विग्रेट हमेशा की तरह वहीं पार्क के पास फुटपाथ पर बैठी थी। वो खुद भी मेली के चली थी जैसे कई महीनों से ना नहाई हो। उस वेग्रेट ने दूर से उस लड़की को आते देखा और उसे देखकर पागलों की तरह हंसते हुए उसके सारे दांत दिखाई दे रहे थे जो कि लगभग गल सुड़ चुके थे। मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी, उसने खुशी का इजहार किया। आपको पता है ना, एवरी सैटरडे मैं आपके पास आती हूँ, तो आज क्यों नहीं आती। ऐथी मुस्कुराते हुए उसकी बिछाई हुई मेली चटाई पर बैठ गई। नाउ गेस व्हाट, मैं आपके लिए क्या लाई हूँ। ऐथी ने उसकी उनकी आंखों पर हाथ रख दिए। आंखें बंद करने की जरूरत नहीं है, मैंने बर्गर की खुशबू सूंघ ली है। ऐर्थी का एकदम कहका निकल गया। बड़ी तेज नाक है वैसे आपकी। ऐथी ने उसके सामने बर्गर पेश किया। ये जो लोग होते हैं ना, जिनके घर नहीं होते, उनकी नाक, आंख, कान घर वाले लोगों से बड़े तेज हो जाते हैं। बोले तो वफादार कुत्ते से भी ज्यादा तेज। उसने हमेशा की तरह आधा बर्गर एर्थी को दिया। एर्थी के चेहरे से लम्हे भर के लिए खुशी गायब हुई। अब कम से कम खुद को कुत्ते के साथ तो ना मिलाएं। अरे कुत्ते के साथ कब मिलाया, वफादार कुत्ते के साथ मिलाया। फिर हल्की सी हंसी। जब भी आती हो और यही बात कहती हूँ, मेरे साथ मेरे घर चले, मेरे साथ रहें। एर्थी ने उनका हाथ थाम लिया। ताकि ये जो बर्गर खाने को मिलता है हर हफ्ते, इससे भी रह जाऊं। एर्थी उसकी बात पर हंस पड़ी। एर्थी जानती थी वो चाहे जितनी कोशिश कर ले, वेग्रेट उसके साथ कभी नहीं आएगी। वो दोनों अपने बर्गर में ही मसरूफ थी, तभी किसी लड़की ने वेग्रेट की तरफ सिक्के फेंके। ओ बेबी, तुम्हें यहाँ देखकर बड़ी खुशी हुई। जेसिका ने अपने लंबे नाखूनों के साथ एर्थी के गाल को छुआ। वेग्रेट ने उसे घूर कर देखा। ये कौन है, उसने एर्थी से पूछा। माई सिस्टर। कम जसिका, हम वहां जाकर बात करते हैं। और वेग्रेट मन ही मन बोली, सिस्टर नो वे। वो दोनों सड़क के किनारे किनारे चल रही थी। जेसिका ने ब्लैक लेदर कोट की जेबों में हाथ डाले हुए थे। तुम और मोम कब आए, एर्थी ने पहल की। आज सुबह ही, और आते ही मुझे तुम्हारी खोज पर लगा दिया। तुम्हें मेरी खोज पर नहीं आना था, मैं खुद ही आ जाती। इस घर को छोड़कर मुझे जाना ही कहाँ है। एर्थी ने उसके तंज का आराम से जवाब दिया। देखो, मैं सुतेली बहन के लिए इतनी एफर्ट पुट कर सकती हूँ, इससे ज्यादा नहीं। तो मोम जो चाहती है उनकी बात मान लो और हमारे साथ चलो। यहाँ बुस्तान में रखा ही क्या है। सुतेला लफ्ज सुनकर ऐरथी उदासी से मुस्कुराई। तुम्हें पता है जेसिका, रिश्ते वो सगे होते हैं जो हमारे साथ मेल खाते हैं। मोम भी तुम्हारे साथ सुतेली है, लेकिन तुमने कभी उनको सुतेला नहीं कहा, क्योंकि उनका मिजाज और तुम्हारा मिजाज बिल्कुल एक जैसा है। और मैं तुम दोनों से मेल नहीं खाती, तो मैं सुतेली। जेसिका ने ऐर्थी की बात को पूरी तरह इग्नोर किया और जेब से सिगरेट निकाले और उसको सुलगाने लगी। इट्स अ बैड हैबिट जेसिका। ऐर्थी ने उससे सिगरेट लेनी चाहिए। जेसिका ने उसका हाथ रोका। एंड व्हाट्स अबाउट गुड हैबिट। ये जो तुम जिद पे अड़ी हो हमारे साथ कनाडा ना जाने की जिद, इट्स व्हाट अबाउट यू। ये जो तुम जिद पे अड़ी हो हमारे साथ कनाडा ना जाने की जिद, व्हाट्स अबाउट यू। उसकी बात सुनकर एर्थी बिल्कुल खामोश हो गई। यहाँ मेरी ग्रैंडपा की यादें हैं। मैं कितनी दफ़ा तुम लोगों को समझा चुकी हूँ, मेरा सिर्फ यही वजह है न आने की। व्हाट्स अबाउट मोम। एर्थी खामोश हो गई। उसकी खामोशी देखकर जेसिका वहां से चली गई और एर्थी उसे जाता हुआ देखती रह गई। जिया और दानिया ने जैसे घर में कदम रखा, चाची गुलवश ने उन्हें तीर नगाह से देखा। कहाँ गई थी इतनी सज धज के। गुलवश की बात पर दोनों ने एक दूसरे को देखा। आम से सूट हैं चाची। क्या सजी हुई हैं, शॉपिंग के लिए गए थे। दानिया ने गुस्सा दबाने की बेकार कोशिश की। जबान ना निकाल मेरे सामने, सब पता है मुझे। यारों से मिलकर आ जाती हो और घर आके शॉपिंग दिखा देती हो। दानिया और जिया को उनकी बात हथौड़े की तरह लगी। अल्लाह का खौफ करें चाची। जिया ने दानिया का हाथ पकड़ लिया और उसे मजीद कुछ कहने से मना किया। दानिया पैर पटकती अंदर चली गई। जिया ने सूट निकालकर गुलवश के सामने रखा। ये आपके लिए खरीदा था। जिया ने एक निगाह उनकी तरफ की और वहां से चली गई। गुलवश का मंसूबा जिया ने नाकाम किया था। वो तमाशा लगाना चाहती थी जो नहीं लगा। उसे इस बात पर जिया मजीद गुस्सा आया और उसने चीखने चलाना शुरू किया। अरे कहाँ मर गई हो, सारी सारी अपने शोहरों के साथ घुसी हो। मैं एक बेवा बाहर बैठी हूँ। सब उसकी आवाज सुनकर बाहर आ गए और सबके सामने उसने सर से दुपट्टा उतार फेंका। अल्लाह इन सब के शोर भी मर जाए, अस्तगफिरुल्लाह। जैसी मैं बेवा हूँ वैसी सब बेवा हो जाऊं, अस्तगफिरुल्लाह।
सारी देवरानियां उसे संभाल रही थी। जैसे मेरे शोहर का एक्सीडेंट हुआ वैसे सबका हो, अस्तगफिरुल्लाह। बाकी सब उसकी बातों पर तौबा तौबा कर रहे थे। तेरे मुंह में खाक जलील औरत, जिया जल कर बोली, और गुलवश के बहन पूरे घर में गूंज रहे थे। सुबह सुबह किए गए मैसेज का जवाब इतनी लेट क्यों दिया गया, मुझे वजह बता सकती हैं आप? अलियार ने सलाम के बाद अपना गिला पेश किया। सिदक जो अपने कमरे में नाश्ता कर रही थी और कंधे की मदद से मोबाइल को कान से लगा रखा था, वो सुबह थी, रात के 4:30 थे। 4:45 पे जमात होती है जनाने। फदक तो मैंने कोई मस्जिद जाना है। अलियार तो 5 बजे जवाब दे दी थी, तुम्हारा मैसेज के बाद 9 बजे कॉल आई है। और क्या तुम खाना खा रही हो? फदक, 9 बजे खाना कौन खाता है, नाश्ता कर रही हूँ। ये नाश्ते का वक्त है, दोपहर के खाने का टाइम है। 1 मिनट, सुबह की नमाज के लिए कितने बजे उठी थी? फदक, यही कोई 5:30 या 6। झूठ बोलते हुए अलियार, तुम्हारी आंख से समझ आ गई है कि आप मुहतरमा अभी उठी हैं। फदक, नहीं तो बिल्कुल नहीं, तुमने मुझे काफिर समझा है क्या? पढ़ी है मैंने फजर। अलियार, सुबह की नमाज ना पढ़ने से कोई काफिर नहीं होता, लेकिन झूठ अल्लाह को सख्त नापसंद है। मैं झूठ नहीं बोल रही। अच्छा चलो ठीक है, मैं तुम्हें कल सुबह 5 बजे कॉल करूंगा, ठीक? फिदा का निवाला मुंह में रह गया। ठीक है अलियार, अल्लाह हाफिज। फदक, अल्लाह हाफिज। मोहम्मद फिदक को अपनी अगली गुड मॉर्निंग की फिक्र होने लगी और उसने मोबाइल निकालकर 4 अलार्म इकट्ठे लगा दिए। पूरा दिन परेशानी से गुजरा क्योंकि फदक को सुबह 5 बजे उठना था। उसने हंटर्स ग्रुप में मैसेज किया, कोई ऐसा अलार्म बताओ जो मुझे सुबह 5 बजे उठा दे या उससे भी पहले। फिर ग्रुप में बारी बारी सबके मैसेज आए। नाइला, दुनिया में ऐसा कोई अलार्म नहीं बना जो मोहम्मद फदक को जगा दे। रानी, तुम्हें कोई टांगों से पकड़कर पलंग से नीचे फेंक दे तब तुम उठ सकती हो। बख्तावर, अभी से सो जाओ, शायद हो सकता है सुबह सवेरे उठ जाओ। किसी ने क्या कहा, किसी ने क्या, तंज ही तंज, मजाक ही मजाक, जो मोहम्मद फदक को तपा रहे थे। जिया ऑनलाइन नहीं थी। फदक ने जल्दी से जिया को कॉल मिला। तुम तो तहज्जुद के लिए भी उठती हो, कौन सा अलार्म लगाती हो? जिया मुस्कुरा दी। दुनिया का बेहतरीन अलार्म अम्मी होती है, जब ये बजता है तो मुर्दों के अलावा सब उठ जाते हैं। फदक को पता था सिर्फ जिया थी जो उसे बेहतरीन मशवरा देगी। लव यू जिया, यू आर जस्ट माई जिया। जिया, मेरी जान, तुम भी सिर्फ मेरी। फदक, फदक पागलों की तरह माँ के पास भाग कर गई। अम्मी जी, मुझे कल आपने 5 से पहले उठाना है नमाज के लिए। अम्मी जी ने पहले फदक को सर से पाँव तक देखा, फिर हाँ में सर हिला दिया। रात 10 को अलियार का मैसेज आया। फिदक ने ऊपर देखा लेकिन ओपन नहीं किया। उसे देखो, सुबह की नमाज के लिए भी उठो और इसके साथ चैट भी करो रात रात जाग कर। फिदक अजीब तरह की अलियार पर गुस्सा थी और मोबाइल को दूसरी तरफ रख दिया। नहीं देना मैंने इस मौलवी को जवाब। 1 बजे तक उसे परेशानी से नींद आई। आखिरकार अजानें होने लगी। अम्मी जी ने आकर फदक को उठाया। उठो फदक, नमाज का वक्त है। पहले तो उसने आवाज नहीं दी। माँ की दूसरी आवाज पे उसकी जरा सी आंख खुली। क्या अम्मी, सुबह उठाने को कहा था, अभी तो अंधेरा है। फदक ने मिण किया। बेटा, जब सूरज निकल आता है तो सुबह कजा होती है। अब उठो शाबाश। फदक ना तो तक नहीं ना नानू तक नहीं कि मतलब वो फिर नींद में चली गई थी। अम्मी जी ने कंबल खींची और जोर से आवाज दी, फदक उठो। डर के मारे फदक तो उठी, साथ में अनमोल अनमोल की भी आंख खुल गई। फदक ने बंद खुली आंखों से घड़ी को देखा जिस पर 4:50 थे। मतलब 10 मिनट बाद मुझे मैसेज करना है। फदक ने इतना आहिस्ता बोला कि अनमोल ने सुन लिया। तुम नमाज के लिए उठी हो या मैसेज करने के लिए? अनमोल ने घूर कर कहा। टर्टर ना कर और नमाज पढ़। भी नमाजी कही की वाह। फदक की आंखें अब भी नींद बंद थी पर जबान चल रही थी। किसी निशाई की तरह वो बाथरूम गई, मुश्किल से वजू बनाया, फिर बाहर आकर वक्त देखा। 4 4 मिनट बाद मैसेज करूंगी। फदक ने जा नमाज बिछाई और खड़ी हुई। नींद अब भी आंखों में थी। यही अनमोल भी वजू करके बाहर आ गई और नमाज के लिए खड़ी हो गई, लेकिन उसकी आंखों से नींद गायब थी। फदक किसी मुद्दे की तरह ऊपर गई, फिर सजदे पर, फिर मर मर के दूसरे सजदे पर, लेकिन मोहम्मद फदक दूसरे सजदे से ना उठ पाई। एकदम वो एक तरफ लेटती चली गई और उसकी आंखें मुकम्मल बंद हो गई, क्योंकि अब मोहम्मद फदक को सजदे में नींद आ गई थी। अनमोल ने नमाज पूरी कर ली थी। वो जल्दी से दूसरी तरफ गई जहां से फदक ने चेहरा किया हुआ था। अनमोल ने फदक को परेशानी से देखा, फिर उसे समझ आई कि उसकी बड़ी बहन मरी नहीं है बल्कि नींद में है। उसकी एकदम हंसी निकल गई। यहीं फदक का फोन बजा जो अनमोल ने उठाया। आगे की तरफ फदक का पूछा गया, अलियार भाई? फदक बाजी सजदे में ही सो गए। अनमोल और अलियार दोनों एक साथ हंसने लगे। मस्जिद में नमाज जमात अदा करने के बाद जुनैर जाने लगा तो तुफैल ने उसे रोक लिया और बातों में लगा लिया। देखते ही देखते मस्जिद खाली हो गई और मस्जिद में जुनैर और तुफैल अकेले रह गए। जुनैर हक्का पक्का रह गया जब तुफैल उसके पास उसके पाँव पकड़कर गिड़गिड़ाने लगा। क्या कर रहे हो तुफैल, उठो। जुनैर ने उसे उठाना चाहा लेकिन उसने कसम खा ली थी ना उठने की। मुझे जिया दे दो, मैं उसके बगैर किसी का नहीं हो सकता। तुफैल की बातें सुनकर जुनैर को झटका लगा। उसने सुना था कि वो जिया को पसंद करता है, लेकिन इस कदर ये उसे मालूम नहीं था। उठो तुफैल, ऐसा ना करो, मैं इस मामले में कुछ नहीं कर सकता। जुनैर की बात
سن کر طفیل مسجد کے کمرے کی طرف بھاگا، لیکن اگلے ہی پل اس کے ہاتھ میں قرآن پاک دیکھ کر زنیر کا سانس رک گیا۔ اللہ کا خوف کرو طفیل، یہ کیا کر رہے ہو؟ تمہیں قرآن مجید کا واسطہ مجھے جیا دے دو، تم میں کوئی کمی نہیں، تمہیں تو دنیا کی کوئی بھی اچھی لڑکی مل جائے گی، لیکن میرا جیا کے بغیر رہنا ممکن نہیں ہے۔ طفیل کسی بھکاری کی طرح بولے جا رہا تھا اور گڑ گڑائے جا رہا تھا۔ زنیر کا دماغ گھوم رہا تھا۔ بہت ہو گیا طفیل، اب اور نہیں، بس حد ہے، میں نے کہا نا میں مجبور ہوں اور میں بے بس ہوں، طفیل نے ٹوٹ کر کہا۔ اور میں یتیم ہوں، میرا باپ نہیں ہے، میری ایک بیوہ ماں ہے، ایک چھوٹا بھائی ہے، میری تعلیم، میری ماں، بھائی، سب کو چچا نے سنبھالا ہوا ہے۔ زنیر نے طفیل کو دونوں کندھے مضبوطی سے پکڑ رکھے۔ یعنی تم جیا سے پیار نہیں کرتے؟ تم صرف چچا کے احسان کے بدلے اس سے شادی کرو گے؟ طفیل کی تیوری چڑھے۔ میں جیا سے جس وجہ سے شادی کروں وہ میرا مسئلہ ہے، تم دور رہو، وہ تمہارا مقدر نہیں ہے۔ اور کیوں تم اس کو بدنام کر رہے ہو؟ جگہ جگہ اس کا نام لے کر زنیر نے بھی چہرے پر سختی لائی۔ میں صرف رشتہ لینے گیا تھا، انکار کے بعد اللہ سے مانگنے کے بعد آج تمہارے سامنے اس کے لیے گڑ گڑا رہا ہوں۔ بدنام تو اسے آپ کی امی جان کر رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ طفیل اور کچھ کہتا، زنیر نے اس کا منہ نوچ لیا اور اسے دیوار کے ساتھ لگا لیا۔ میری ماں کے اوپر بولنے سے پہلے اپنی زبان کو زمزم سے دھو لیا کرو۔ طفیل نے اسے جھٹکے سے دور کیا۔ جتنی غیرت ماں پر دکھائی ہے تھوڑی عزت جیا کو بھی دے دو، اپنی ماں پر میں 100 جیا قربان کر سکتا ہوں۔ زنیر کا چہرہ لال ہو گیا تھا۔ اچھی بات ہے، لیکن یاد رکھو، اگر خاندان میں کسی نے بھی، یہاں تک کہ تمہاری ماں جی نے بھی جیا پر کوئی الزام لگایا تو پتہ ہو پورا خاندان میں اس ایک جیا پر قربان کر سکتا ہوں۔ زنیر اس پر نفرت کی نگاہ ڈال کر چلا گیا اور طفیل نے قرآن پاک کو سینے سے لگا لیا۔ تمہارے لیے گڈ نیوز ہے، تانیہ نے فون کرتے ہی فدق اور جیا کو کہا جن کی کانفرنس میں لی ہوئی تھی۔ کس چیز کی گڈ نیوز؟ فدق اپنے منہ میں چنے پھانک رہی تھی۔ ہم تینوں کی کانٹریکٹ پر جاب لگ گئی ہے، اپنے ہی کالج میں۔ ہیں؟ دوسری طرف جیا نے حیرانگی سنواری۔ ہو نہ ہوتا ہو نہ ہو تانیہ، وہ ہٹلر ہمیں سزا دینا چاہتی ہے اور اپنے بدلے لینے کے چکر میں ہمیں کانٹریکٹ پر لگا رہی ہے، فدق نے آگاہی دی۔ پر ہمارا تو فائنل سیمسٹر کا رزلٹ بھی نہیں آیا، جیا حیرانگی سے بولی۔ تم دونوں مجھے بولنے دو گی؟ تانیہ چڑھ کر بولی۔ فرت میڈم کی پروموشن ہو گئی ہے، نیو میڈم آئی ہیں، انہوں نے سب کے رزلٹ کارڈ چیک کیے تو ہم تینوں کا جی پی اے بیسٹ تھا تو انہوں نے ہمیں یہ 6 مہینے کے کانٹریکٹ پر رکھ لیا۔ میں تو اب بھی حیران ہوں۔ جیا بولو، کل تم دونوں انٹرویو دینے آ رہی ہو، اپنی حیرانگی ختم کرنے کل فکس 9 بجے کالج پہنچ جانا۔ اوکے باس، فدق جیا ایک ساتھ بولی۔ ہر جمعرات کو مدرسے میں درس ہوتا تھا، آج بھی وہ سارے درس کے لیے بیٹھی ہوئی تھی۔ جیا غور سے ہر ایک بات سن رہی تھی۔ جیا کی ایک بات اس کے کانوں میں پہنچی، اللہ نہ ظالم ہے اور نہ ظلم کو پسند کرتا ہے۔ آج کے درس میں وہ اللہ کے رحمان ہونے کی باتیں کرتی رہی، پورے مجمع پر سیر طاری تھا۔ جیا کو آئے ہوئے چند ہی ہفتے ہوئے تھے، وہ جن لڑکیوں کو کالج پڑھاتی تھی، کوئی اس کی یہاں مدرسے میں کلاس فیلو تھی تو کوئی اس سے سینئرز تھی۔ درس تمام ہو چکا تھا، ساری لڑکیوں کو درود پڑھنے کا کہا گیا۔ عالمہ باجی پھر سے کھڑی ہو گئی اور تمام لڑکیوں سے سوال پوچھا گیا، کون ہر وقت استغفار پڑھتا رہتا ہے؟ بہت سی لڑکیوں نے ہاتھ کھڑے کیے، ان کھڑے ہاتھوں میں جیا کا ہاتھ نہیں تھا۔ باجی نے ایک تیز نظر جیا پر ڈالی، انہوں نے پھر دوسرا سوال کیا، کون استغفار نہیں پڑھتا رہتا؟ اب بھی کئی لڑکیوں نے ہاتھ کھڑے کیے، لیکن جیا نے اب بھی ہاتھ کھڑا نہیں کیا۔ اس بار بھی عالمہ باجی نے تیز نگاہ جیا کی طرف ڈالی، جیا نے ڈر کے مارے ہاتھ کھڑا کر دیا۔ ساری لڑکیوں کو ایک طرف بلایا گیا، ایک لمبا سا ڈنڈا اٹھا کر باجی نے سارے استغفار نہ پڑھنے والی لڑکیوں کے ہاتھ لال کر دیے، لیکن جیا کے نہیں ہونے کی وجہ سے اسے چھوڑ دیا گیا۔ جیا کو ڈر نے ایسا گھیر لیا کہ وہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے استغفار پڑھنے لگی۔ اگلے دن اور بھی سونے پر سہاگا ہو گیا جب اس نے پردے کے پیچھے بیٹھے عالم کو لڑکیوں سے سبق سنتے ہوئے دیکھا۔ جب لڑکی کی زبان لڑکھڑائی تو اس عالم نے پردے کے پیچھے سے ہی اپنی ٹانگ نکالی اور زور سے اس کو دے ماری۔ اس کی قوت اتنی زیادہ تھی کہ لڑکی کی چیخ نکل گئی اور وہ پیچھے گر پڑی۔ جیا کا تو دل منہ تک آ گیا، اس نے جلدی سے اپنی کتاب کھولی اور زور زور سے رٹنے لگی۔ جیا کی راتوں کی نیندیں حرام ہو گئی، اسے مار کھانے سے ڈر نہیں لگتا تھا، اسے بے عزت ہونے سے ڈر لگتا تھا۔ اس کی ساری اسٹوڈنٹ اس کے آس پاس تھے، اس سے کئی چھوٹی لڑکیاں اس کی کلاس فیلو تھی، یعنی ایک ہی درجے میں تھی، اور کچھ عالمہ اس کی ہم عمر تھی۔ جیا کو بہت دفعہ یہ محسوس ہوا کہ باجیاں اسے کچھ خاص پسند نہیں کرتی، اور اس کا شک تو ایک دن یقین میں بدلا جب لڑکیوں میں سے اس نے کہتے ہوئے سنا، جیا باجی کیا آپ جان دکھانے آئی ہیں مدرسے میں؟ 14 سالہ زوبی نے جیا سے پوچھا جو اس کے درجے میں تھی۔ جان دکھانے مطلب؟ جیا نے حیرت سے پوچھا۔ اس دن باجی کہہ رہی تھی کہ پڑھائی پوری ہو گئی، پھر بھی مدرسے آنے کا مطلب تو یہی ہوا نا کہ لوگوں کو جان دکھانی ہے کہ میں بہت نیک ہوں، بہت پارسا ہوں، میں تو اللہ والی ہوں، مجھے تو اللہ کی طرف آنا ہے، وغیرہ وغیرہ، پتہ نہیں اور کیا کیا کہہ رہی تھی۔ میں نے تو آدھی سنی آدھی نہیں، لیکن آپ کی طرف ہی دیکھ کر کہہ رہی تھی، وہ کسی طوطے کی طرح بول رہی تھی۔ جیا کو سخت مایوسی ہوئی۔
ساری لڑکیاں کاموں میں لگی تھیں۔ جیا جلدی سے آئی اور اپنی کتاب کھول کر بیٹھ گئی۔ باجی نے اسے بری نظر سے دیکھا اور اسے اپنے پاس بلایا۔ جی باجی، جیا نے ادب سے پوچھا، تم بھی اس مدرسے کی شاگرد ہو؟ تم کیا مہارانیوں کی طرح یہاں آ کر بیٹھ جاتی ہو؟ باجی نے بال کھولے ہوئے تھے اور لڑکیاں اس کے سر پر تیل لگا رہی تھیں۔ تو آپ مجھے کام دیں باجی، میں کروں گی۔ مجھے پتہ نہیں ہے کہ کیا کرنا ہے، تو میں کیا کام کروں؟ جیا تھوڑی شرمندہ ہوئی۔ باجیوں نے ایک دوسرے کو شیطانی نظروں سے دیکھا، جو کہ کوئی اپنے بال دھلوا رہی تھی، تو کوئی تیل لگوا رہی تھی، تو کوئی اپنی ٹانگیں اور کندھے دبوا رہی تھی۔ ان میں سے ایک باجی بولی، باقی کام تو بंٹ چکے ہیں، پر ہمارے غسل خانے صاف کرنے والا کوئی نہیں ہے، صرف وہی کام باقی ہے۔ تم جاؤ، جھاڑو لو اور وہاں 2 ڈرموں سے پانی بالٹیوں میں ڈالو اور جا کر ہمارے غسل خانے دھویا کرو۔ یہی روز کا تمہارا کام ہوگا۔ نہ جانے کیوں لیکن جیا کو اپنی بہت بے عزتی محسوس ہوئی۔ وہ جی باجی کرتے ہوئے وہاں سے چلی تو گئی، لیکن اس کے دل میں باجیوں کے لیے بہت سا غبار بھر آیا تھا۔ اس نے بالٹی اور جھاڑو لیا اور غسل خانے کی طرف چل پڑی۔ جیسے ہی اس نے غسل خانے کا دروازہ کھولا، اس کو ایک دم متلی ہوئی اور اس نے بھری ہوئی بالٹی وہیں پھینک دی، جس کا پانی نیچے گر گیا اور جھاڑو بھی گر گئی۔ وہ پیچھے کی طرف ہوئی اور اس نے الٹی کرنا شروع کر دی۔ کچھ لڑکیاں بھاگ کر آئیں، کوئی پانی لے کر آ رہا ہے، کوئی جیا کا سر دبا رہا ہے۔ مدرسے کی لڑکیوں کو جیا علی بہت پیاری تھی۔ یہ سب دیکھ کر باجیاں آنکھ بگولا ہو گئیں۔ طبیعت سنبھلنے کے بعد انہوں نے جیا کو اپنے پاس بولا، یہ سب ڈرامے کر کے تم کیا جتانا چاہتی ہو کہ ہم بہت غلیظ ہیں؟ جیا ان کی بات سن کر ایک دم پریشان ہوئے۔ نہیں باجی، ایسی بات نہیں ہے، میں نے کبھی یہ کام کیے نہیں ہے، شاید پہلی دفعہ یہ کام کرنے جا رہی تھی تو اس لیے جی خراب ہو گیا میرا۔ جیا نے نظریں نیچے کر لی اور واپس جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ باجیوں کو پھر اپنی بے عزتی محسوس ہوئی، کیونکہ جیا علی ان سے پوچھ کر اپنی جگہ پر نہیں بیٹھی تھی۔ وہ چھوٹی بچی زوبی تھی۔ اس نے جیا کے کچھ کان میں کہا، لیکن جیا نے اسے خاموش رہ کر پڑھنے کے لیے کہا، لیکن پھر وہ وقفے بعد اس کے کان میں کچھ کہہ دیتی۔ باجی کی نظر جیا پر ہی تھی۔ اس نے پھر چیخ مار کر جیا کو بلایا۔ جیا پھر باجی کے کٹہرے میں حاضر ہوئے۔ نہ تمہیں کام کرنے آتے ہیں اور نہ ہی تمہیں قرآن پڑھنے کے آداب آتے ہیں۔ تم مجلس کر رہی تھی، اتنی بڑی ہو گئی ہو، اسکولوں میں تم نے کیا سیکھا ہے؟ یہی سیکھا ہے، یہ مدرسہ ہے، یہاں پر شغل میلے کرنے آتی ہو، تمہیں یوں خوش گپیوں سے خدا نہیں ملنے والا۔ جیا کے دل پر ایک کے بعد ایک عذاب گر رہا تھا۔ باجی نے ایک موٹا سا ڈنڈا نکالا اور جیا کو ہاتھ آگے کرنے کو کہا اور اس کی ساری اسٹوڈنٹ کے سامنے جیا کو زوردار ڈنڈا لگایا، جس سے اس کے نازک ہتھیلیاں سوج گئیں، یہاں تک کہ باجیوں کا دل نہیں بھرا۔ اسے ہاتھ اٹھا کر ایک طرف ٹھہرنے کا حکم دیا۔ بہت ضبط کرنے کے بعد بھی جیا رو دی۔ وہ باقی لڑکیوں کی طرح نہیں تھی کہ خاموش ہو جاتی۔ اس نے باجیوں کی طرف دیکھ کر کہا، اللہ گواہ ہے، میں یہاں پر کوئی جان دکھانے نہیں آئی، اور آپ لوگ جو یہ سب میرے ساتھ کر رہی ہو، اس کا بدلہ اللہ آپ لوگوں کو ضرور دے گا۔ اگر اتنے سال بھٹکنے کے بعد میں اللہ کی طرف آ رہی ہوں تو میرا دل کیوں مار رہی ہو اللہ کی طرف؟ میں اس جگہ، اس زمین کو اور ان لوگوں کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ اے اللہ، اگر میرے دل قرآن کی تعلیم سے اٹھا تو اس کی وجہ صرف اور صرف یہ باجیاں ہوں گی۔ باجیوں کے چہرے کا رنگ فخر سے اڑ گیا۔ وہ ایک دم سنبھلی اور جیا کو بیٹھنے کا کہا۔ جیا بیٹھی نہیں اور اپنی کتابیں سنبھال کر گھر کی طرف آ گئی۔ گھر جا کے وہ نہ جانے کتنی دیر روتی رہی۔ اور وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دن میں بنایا اور اس کا عرش پانی پر تھا، تمہیں پیدا کیا تھا کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں کون اچھے عمل کرتا ہے، اور اگر تم کہو اے اللہ تمہیں مرنے کے بعد اٹھایا جائے گا تو کافر ضرور کہیں گے کہ یہ قرآن تو کھلا جادو ہے۔ سورۃ ہود آیت نمبر 7۔ اللہ تو کن فرمانے والا ہے۔ اللہ کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے چیز، تو پھر چیزیں 6 دن میں کیوں بنائی؟ سننے والے اور سنانے والے دونوں کے بیچ قرآن مجید کھلا ہوا تھا۔ اچھا سوال کیا تم نے، سنانے والے نے کہا۔ سنانے والے نے قرآن پاک کے اوراق مبارک پلٹے اور سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 117 دکھائی۔ آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اور جب کوئی چیز کرنا چاہتا ہے تو صرف یہی کہتا ہے کہ ہو جا، سو وہ ہو جاتی ہے۔ سننے والے نے پھر سنانے والے کو تعجب سے دیکھا۔ سنانے والا مسکرا دیا اور قرآن مجید بند کر کے ایک طرف رکھ دیا۔ ایسی بہت سی آیات ہیں، ایسے بہت سی حدیثیں ہیں جن میں اللہ کی شان بیان کی گئی ہے، جس میں زمین اور آسمان اور تمام چیزوں کے بننے کا دن بھی بتایا گیا ہے۔ اللہ نے ہفتے کے دن مٹی پیدا کی، اتوار کے دن زمین، پہاڑ، سوموار کے دن درخت، منگل کے دن تکالیف بیماریاں، بدھ کے دن نور کو، جمعرات کے دن چوپائیوں کو، اور جمعے کے دن انسان یعنی آدم علیہ السلام کو۔ یہ بات یہاں پر ذہن نشین کر لیں کہ یہ بہت سے علماء کے نزدیک یہ حدیث ضعیف ہے، لیکن بہت سے علماء اس حدیث کو صحیح سمجھتے ہیں۔ اور ہر چیز کے ہمارے پاس خزانے ہیں اور ہم اسے صرف ایک معین مقدار میں نازل کرتے ہیں۔ اور تمہیں معین کا مطلب بتاؤں؟ سننے والے نے ہاں میں گردن ہلائی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، مگر اس کی آواز میں ایک عجیب گہرائی تھی۔ معین یعنی مقرر، ناپی تلی، ایک ایسی مقدار جو بالکل ٹھیک ہو، نہ ایک ذرا کم نہ ایک ذرا زیادہ۔
سننے والے کی سانس جیسے تھم سی گئی ہو۔ مطلب اللہ کچھ بھی بے ترتیب نہیں بھیجتا، ہر چیز ایک امپیکٹفل انداز میں ایک خاص وقت پر ایک مکمل حکمت کے ساتھ نازل ہوتی ہے۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد یس سننے والے کی آواز میں گہرا اطمینان تھا۔ پھر اللہ وقت کیوں لے رہا ہے 6 دن کا؟ کس چیز کو منڈے کو پیدا کر رہا ہے، کسی چیز کو ٹیوزڈے کو، کسی چیز کو فرائیڈے کو، ایسا کیوں؟ تم چیئر سے اٹھو اور واپس بیٹھو تو دن ہو جائے، پھر اٹھو تو رات ہو جائے، کھانے کے لیے کسی چیز کی طلب کرو تو وہ تمہارے سامنے آ جائے، تم نہ نہاؤ تو تم سے بدبو نہ آئے، جو کام تم نے کیے سالوں بعد کرنا ہے وہ اب ہو جائے، بچے صرف ایک دن میں پیدا ہونا شروع ہو جائیں، چاند کو لوگ چھو سکیں، بچے چاند کے ساتھ کھیل سکیں۔ ایک گہری سانس۔ ہمارا دل کرے ہم بوڑھے ہو جائیں، جب دل کرے جوان، اور جب دل کرے بچے بن جائے، تو بتاؤ ایسا ہوگا تو کیا ہوگا؟ سننے والے پر حیرت چھائی ہوئی تھی۔ یہ ناممکن ہے، یہ نہیں ہو سکتا، اگر ہو جائے تو؟ سنانے والے نے پھر اطمینان سے کہا، ظاہری بات ہے پھر کوئی سپر پاور ہے جو یہ سب کر رہی ہے، ورنہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بس یہی بات میں نے بلوانی تھی تم سے۔ اگر ایسا ہونے لگے تو کوئی زمین پر بشر ہی نہیں بچے گا جس کو اللہ کی ذات پر یقین نہ ہو۔ سب کو یقین ہوگا کہ کوئی تو ہے جو سب کر رہا ہے، پھر دنیا امتحان ہی کیوں؟ دنیا جنت کیوں نہیں؟ سننے والے کو پھر حیرت کا جھٹکا لگا۔ اللہ 6 دن میں تو کیا، ایک دن میں بھی تو کیا، ایک سیکنڈ میں کن فرمائے تو ساری چیزیں بن جائے۔ اللہ پاک کو ترتیب پسند ہے، اور اس نے ہمیں بھی حکم دیا ہے کہ ہم اپنے سارے کام ترتیب سے کریں، اس کی ذات پر غور و فکر کرے، اس ذات تک پہنچنے کے لیے محنت کرے، اس کی بنائی ہوئی پوری کائنات پر ایمان لائیں۔ اگر اللہ کو معجزے ہی کرنے ہوتے تو یہ دنیا امتحان نہیں کہلاتی۔ پھر ایک گہری سانس۔ اگر اتنی ہی آسانی سے سب عیاں کر دیتا میرا رب، تو میرا رب جہنم کبھی نہ بناتا، نہ یہ دنیا بناتا۔ اللہ نے ہمیں دن رات دیے تاکہ ہم رات کو آرام کریں اور صبح اپنے کام پر لگ جائیں۔ اب منکر کیا یہ بھی سوال اٹھائیں گے کہ دن اور رات کیوں ہے؟ کچھ بھی مشکل نہیں ہے، سب بہت آسان ہے، اتنا آسان کہ ہم آسانی سے مان سکتے ہیں کہ کوئی ہے جو پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ نہ دن رات سے پہلے آ سکتے، نہ رات دن سے پہلے، جب تک وہ ذات نہ چاہے۔ سننے والا مسکرا دیا، اسے بات کی سمجھ آ گئی تھی، کہیں ڈھیروں پرسکون سنانے والا بھی ہوا تھا۔ بساختہ اس کی زبان سے ایک لفظ نکلا، گریٹ۔ اس کی نظریں چیس بورڈ پر جمی تھی۔ آج سورج نے اسے ہرانے کا چیلنج دیا تھا۔ ہارورڈ بزنس اسکول کے سپینگلور لان میں یہ کھیل کھیلا جا رہا تھا اور سارے لوگ اس تماشے کے گرد جمع تھے۔ جیک نے بکھرے بال انگلیوں پر پھنسا کر بے دردی سے پیچھے کیے، اس کی نظریں اپنے پسندیدہ مورے پر گئی، کوئن۔ سامنے بیٹھا سورج واضح پریشانی میں تھا، حالانکہ وہ خود کو چیس چیمپئن کہتا تھا، مگر جیک وہ چیس ایسے کھیلتا جیسے اسی کی ایجاد ہو۔ اس نے اپنی سرد ہری آنکھیں پورے بورڈ پر دوڑائی، پینک، نائٹ، بشپ، روک، کوئن، نائٹ، سب اس کی نظر میں قید تھے۔ گھنی پلکیں اس کی نگاہ کو گہرا کر رہی تھی۔ سورج کی کوئن جیک کے موروں میں گری ہوئی تھی۔ جیک نے آہستہ سے اپنا نائٹ آگے بڑھایا، اس کے بازو پر بنے ٹیٹو سخت عضلات جیسے جو اس کی گرفت میں آئے وہ کبھی آزاد نہ ہو۔ ایک اور چار، اور سورج کا ایک اور مورا ختم۔ گرد کھڑی لڑکیاں بہانے بہانے سے جیک کے قریب آ رہی تھی، کوئی اس کے ہاتھ کو چھو رہی تھی، کوئی جھک کر بورڈ دیکھنے کا ڈرامہ کر رہی تھی۔ سورج نہ شاید دل ہی دل میں قسم کھا لی تھی کہ آج کے بعد کسی کو چیلنج نہیں دے گا، خاص کر جیک کو تو کبھی نہیں۔ جیک کے لبوں پر ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ آئی، اونچی ناک اور وہ مسکراہٹ جو لڑکیوں کو دیوانہ کرنے کے لیے کافی تھی۔ اس نے آخر کار اپنی کوئن اٹھائی، اپنا پسندیدہ مورا، اس کی کامیابی، اس کی کھیل کی جان۔ ہر آنکھیں بغیر تاثر کے ہی رہی، نہ مسکراہٹ نہ جوش۔ کوئی نئی بات ہو تو آئے، چیک میٹ۔ سورج نے سر جھٹکا۔ لڑکیاں جوش میں اس کے قریب آنے لگیں، مگر جیک نے ہاتھ کے اشارے سے سب کو روک دیا۔ اٹس ناٹ مائی فرسٹ ٹائم۔ یہ جملہ مسکرا کر نہیں بلکہ اکتاہٹ سے کہا گیا تھا، کیونکہ اس کے لیے یہ سب صرف ایک کھیل تھا۔ اسے کھیل پسند تھے، وہ سب سے بڑا کھیل وہ لوگوں کی زندگیوں سے کھیلتا تھا۔ نظروں میں ٹھہرنے والا شخص ضروری نہیں دل میں بھی ٹھہرے۔ الیار تپتی دوپہر کو پھر سے چھت پھلانگ کر فدق کے گھر کی چھت کی دیوار کے ساتھ ٹانگ لمبی کیے ٹیک لگائے ہوئے تھا، تار پہ کپڑے لٹکاتی فدق کو دیکھ رہا تھا۔ تیسری دفعہ آپ میری چھت پر ہیں، فدق نے گیلے کپڑے جھاڑے۔ او ہو، 3.5 دفعہ، الیار نے 3 انگلیاں کھڑی اور ایک چھوٹی کر کے کہا۔ فدق نے سوالیہ نظروں سے الیار کو دیکھا۔ ایک دفعہ جب تم نے فون کال پہ کہا کہ میں چھت پر ہوں تو میں بھاگ کر آیا اور چھت کی طرف لپکا۔ وہ تو شکر ہے کودا نہیں، کیونکہ چھت پر تم نہیں تمہارا بھائی جان ہوا کھا رہا تھا۔ فدق کی ہنسی نکل گئی۔ اچھا ہوا کودے نہیں، ورنہ تمہیں بھی کھا جاتا۔ الیار نے اپنی چھوٹی کالی گہری آنکھیں مزید چھوٹی کی۔ اس سے پہلے الیار کچھ کہتا اور اس کا ریڈیو پاکستان شروع ہوتا، ریڈیو پاکستان کی کال آ گئی۔ فدق نے کال پک کی۔ کال نوید کی تھی۔ 4-5 منٹ بات کر کے فدق نے بزی کہہ کر کال بند کر دی۔ فون رکھتے ہی فدق الیار سے مخاطب ہوئی، تو کہاں تھے ہم؟ الیار کا موڈ انتہا کا خراب ہو چکا تھا، ضبط سے پوچھا۔ کون تھا؟ نوید، میرا کزن جو وکالت کر رہا ہے، ماشاءاللہ بہت قابل ہے، فدق نے عام سے انداز میں کہا۔ اس نے تمہیں کیوں کال کی؟
تم سے کیا کام تھا؟ الیار نے تنزیہ کہا۔ میرا کزن ہے، حال احوال کے لیے کال کر لیتا ہے کبھی کبھی۔ فدق کا انداز لاپرواہی والا تھا۔ اور کتنے کزنوں کے ساتھ رابطے ہیں تمہارے؟ اس دفعہ سوال غصے سے آیا۔ یہی 5-6 کزن ہیں میرے الیار، تمہیں پتہ ہے ان میں صرف نوید کی شادی نہیں ہوئی، باقی سب کی شادیاں ہو گئی ہیں۔ فدق نے ہمیشہ کی طرح ان سوالوں کے جواب دیے جو اس سے پوچھے نہ گئے۔ میں نے کہا کتنوں سے رابطہ ہے؟ اب کی بار فدق گھبرا گئی۔ تقریباً سب سے۔ فون لاؤ، الیار نے فدق سے اس کا فون چھینتے ہوئے کہا۔ پاسورڈ بتاؤ، فدق کو حیرت سی ہوئی۔ الیار، فدق نے بے بسی سے کہا۔ فدق پاسورڈ بتاؤ، الیار نے غصے والی نظر سے فدق کو دیکھا۔ الیار، تمہارا نام ہی پاسورڈ ہے۔ اس دفعہ فدق بھی اریٹیٹ ہوئی۔ الیار نے پاسورڈ ڈالا، موبائل کو سیدھے واٹس ایپ میں گیا اور تیز تیز ہاتھ چلاتا گیا اور فدق اسے خاموشی سے دیکھتی رہی۔ وہاں جتنے بھی مردوں کے نمبرز تھے سب کو بلاک لسٹ میں ڈال دیا۔ الیار، کیا ہو گیا؟ فدق بلاک ہوتے نمبروں کو حیرانگی سے دیکھ رہی تھی۔ یہ لو موبائل، اور اگر میں نے تمہارے منہ سے دوبارہ سنا کہ تمہارا کسی بھی کزن کے ساتھ رابطہ ہے تو میں تمہاری یہ موبائل توڑ دوں گا اور ہاتھ کاٹ دوں گا۔ فدق نے جلدی سے بلاک لسٹ کو دیکھا۔ اف پاگل پٹھان، تم نے میرے ماموں، چاچو، خالو سب کو بلاک کر دیا۔ الیار کے غصے پر جیسے کسی نے مٹکا پانی کا پھینک دیا۔ او عقل سے پیدل مرد، تم نے تو میرے ابو اور بھائی کو تک کو بلاک کر دیا۔ فدق نے ایک شعلہ بار نظر اس پر ڈالی۔ اور سرشفی کا نمبر تو تم نے مجھے دیا تھا، اسے کیوں بلاک کیا؟ فدق کی آنکھوں میں مزید حیرت پھیلی اور کہیں نہ کہیں اسے صدمہ بھی لگا۔ وہ جانتی تھی کہ الیار اس سے لے کر بہت زیادہ پوزیسو ہے، لیکن اس طرح کی حرکت کی امید اسے نہیں تھی۔ الیار شرمندہ تھا، لیکن پٹھان کے بچے کو شو کروانا نہیں آتا تھا۔ وہ شرمندہ ہے۔ یو یو ڈونٹ ٹرسٹ می؟ فدق ابھی صدمے میں تھی۔ آئی ڈو، الیار نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ جنانے صرف ایک دفعہ کہہ دیتے کہ اس سے بات نہیں کرنی تو قسم اٹھوا لو میں نہیں کرتی۔ فدق کی آنکھوں میں آنسو اتر آئے۔ اس سے پہلے کہ الیار کچھ کہتا فدق وہاں سے چلی گئی۔ کچھ گھنٹوں بعد فدق کو الیار کا معافی کا میسج آیا، جو اٹس اوکے کی اسمائلنگ ایموجی کے ساتھ گیا۔ فدق کو الیار کی بات ہمیشہ اس وقت عجیب لگتی تھی، صرف اس وقت بری لگتی تھی۔ بعد میں اسے کوئی ٹھیک لگتا تھا تو صرف اور صرف الیار، کیونکہ فدق کی نظر میں الیار خان غلط ہو ہی نہیں سکتا، کبھی نہیں۔ الیار اور غلط کا دور دور تک ملاپ نہیں۔ غم اور خوشی میں فرق نہ ہو محسوس جہاں، میں دل کو اس مقام پہ لاتا چلا گیا۔